پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین، میں اسد اللہ خان ہوں اور اس وقت موجود ہوں بنی گالا میں۔ رات کے 11 بج چکے ہیں لیکن اس وقت دن کا سما ہے۔ لیڈرز ہوں یا کارکنان ہوں، ایسا لگتا ہے، ایسا دکھائی دیتا ہے کہ کسی انتھک جذبے کے تحت وہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ کل صبح شاید وہ 2 تاریخ ہے جس کی تیاریاں یہ لوگ کر رہے ہیں۔ جوش و جذبہ ان لوگوں کا کم ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اب ہم یہاں پر جتنے لوگوں سے بات کر چکے ہیں پروگرام سے پہلے، اور میرے ساتھ اس وقت پی ٹی آئی کی قیادت موجود ہے، ان کے کارکنان موجود ہیں، جو میری ان لوگوں سے ابھی تک بات چیت ہوئی ہے، میں ایک ہی سوال کی تلاش میں ہوں کہ وہ کیا جذبہ لے کر یہاں پر آئے ہوئے ہیں، 2 تاریخ کو کیا سوچ لے کر وہ اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں اور یا دھرنا دینا چاہتے ہیں، یا جو بھی پی ٹی آئی کا پلان ہے وہ آج ہم پوچھیں گے بھی۔ اور پروگرام کے شروع میں، میں اس وقت بنی گالا کے باہر، میرے ساتھ پی ٹی آئی کی قیادت موجود ہے، میں تعارف کروا دیتا ہوں۔ میرے ساتھ فیصل واڈا صاحب موجود ہیں، جو شام سے مجھے یہاں پر دکھائی دے رہے ہیں، اپنے کارکنوں کے درمیان میں موجود ہیں، آپ جانتے ہیں کراچی سے آئے ہوئے ہیں۔ عثمان ڈار صاحب موجود ہیں، اور عثمان ڈار صاحب کو ہم نے خاص طور پر اس لیے بھی دعوت دی ہے کہ آج جب پرویز رشید صاحب کا فیصلہ آیا، تو اس کے بعد پھر جب خبر آئی کہ خواجہ آصف صاحب بھی ملک سے باہر چلے گئے ہیں، تو بہت سی چہمگوئیاں ہوتی رہیں، تو ان سے ہم پوچھیں گے کہ ان کے پاس کیا خبر ہے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں، جیسے انہوں نے ٹویٹ کیا کہ وہ واپس آ رہے ہیں شادی یا فنکشن اٹینڈ کرنے کے بعد، یا ان کے پاس کچھ اور خبریں ہیں۔ حمزہ عباسی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، سر آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور فیصل جاوید صاحب ہیں، اسماویہ میرے ساتھ موجود ہیں، جو کہ اب حکومت پاکستان کی دستاویزات کے مطابق ایک باقاعدہ دہشت گردی کے ملزم ہیں، اور یہ اب اس دھرنے کے بعد شاید اپنے کیس کو بھگتیں گی۔ تمام لوگ میرے ساتھ موجود ہیں، اور آپ کو خاص طور پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پروگرام کے دوسرے حصے میں شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے ہم خصوصی طور پر ذرا پرویز رشید صاحب والی جو آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس حوالے سے بھی، 2 تاریخ کا پلان کیا ہے، یہ سب چیزیں ہم شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی پوچھیں گے۔ میں سب سے پہلے ذرا فیصل واڈا صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گا، کیا تیاریاں کیا چل رہی ہیں 2 تاریخ کے لیے؟ کل تو حکومت نے دکھا دیا کہ وہ چاہے تو روک سکتی ہے، تو یہی پلان انہوں نے کر رکھا ہے آپ کو 2 تاریخ کو بھی روکنے کے لیے؟ شکریہ آپ کا بہت۔ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو یہ کہ آج سے خبریں قوم کو اچھی ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ جو بلند دعوے کرتے تھے کہ عمران خان صاحب 30 اکتوبر کو نظر نہیں آئیں گے، پر رشید صاحب، آج اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دے دیا ہے کہ وہ کدھر ہیں۔ عمران خان صاحب بھی یہاں موجود ہیں اور ہم بھی یہاں موجود ہیں۔ دوسری چیز یہ کہ کوئی شرم بھی کہ وہ چیز ہے، کوئی حیا بھی ہے، کوئی غیرت بھی ہے، کوئی ایتھکس بھی ہیں۔ وہ میاں صاحب کو چھوڑ کے چلے گئے، خواجہ آصف صاحب بھاگ گئے ملک چھوڑ کر اپنی فیملی کے ساتھ۔ تیسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں جی، ہم تو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے نکلے ہیں، اس اکاؤنٹیبلٹی کے لیے لاکھوں لوگوں کا مجمع آئے گا۔ اسلام آباد بند ہوگا، ہدایت ملی تو پاکستان بند ہوگا، اور اکاؤنٹیبلٹی کے اندر ہم نے تلاشی لینی ہے، پرائم منسٹر کی تلاشی لینی ہے۔ تلاشی میں ہمیں پتہ ہے اس نے چوری میں پکڑے جانا ہے، چوری سے پکڑے جانا ہے تو ہم نے گردن سے پکڑنا ہے، باہر اٹھا کے باہر پھینک دینا ہے۔ نمبر 3 یہ ہے۔ نمبر 4 یہ کہ دیکھیں جی، آپ کسی بھی پروسیس کے اندر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر کے عہدے کے اوپر ایک ایسا آدمی منصب پہ موجود ہے جو پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی لیک کر رہا ہے۔ یہ پرائم منسٹر کر بھی نہیں سکتا، کوئی بھی پرائم منسٹر نہیں کر سکتا، دشمن بھی نہیں کر سکتا آپ کے ساتھ یہ کام جو اس نے اپنی فوج کے ساتھ کیا۔ فوج کو توڑنے کا مقصد ملک توڑنے کے برابر ہے، تو آرٹیکل 6 لگتا ہے پرویز رشید کو اسکیپ گوٹ بنایا، جو ہمیں اس کا ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ وہ ایک ان کا پیڑ ملازم ہے، اس کو اس عمر میں بند کر کے وزیر اطلاعات و نشریات تھے سر، پاکستان کے طاقتور ترین وزراء میں سے ایک۔ نہیں دیکھیں جی، دیکھیں پیڈ ملازمین ہی ہیں سارے ان کے پاس جتنے وزراء ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ جو ہیں، جب ان کا ڈیکورم ہے اور پروٹوکول کے اندر جھنڈا ان کو اوپر کرنا ہوتا ہے، وہ پرائم منسٹر پوچھتے ہیں سر اب میں کر لوں یا آپ کریں گے؟ تو یہ سب آن ریکارڈ چیزیں، یہ سب نوکر ہیں ان کی غلامی میں، اور بادشاہت کے تو آپ کو اینڈ نظر آ رہا ہے۔ دیکھیں ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی مانگتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹیررزم ہو رہا ہے۔ نمبر 2 یہ کہ جو نیشنل سیکیورٹی کی چیزیں لیک کی گئی ہیں، اس کے اندر آرٹیکل 6 غداری کا لگتا ہے، اور وہ اپلیکیبل صرف پرویز رشید کو نہیں ہے، میاں صاحب کے گھر تک جاتا ہے، اور میاں صاحب ایز پرائم منسٹر، ایز دا لیڈر آف دی آرم فورسز، وہ ان کا کام تھا، ان سے لیک ہوا ہے۔ پرویز رشید صاحب کی قربانی آپ کو قبول نہیں ہے۔ اچھا حمزہ عباسی صاحب، اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یوتھ کنونشن پر ایک طرح سے اٹیک ہوا یا کارکنوں کو پکڑ لیا گیا، اس کے بعد پھر کل جو کچھ ہوا کمیٹی چوک میں، راول پنڈی میں، وہ ہم نے دیکھا۔ حکومت نے اپنے ارادے صاف صاف بتا دیے کہ وہ کیا کرنے جا رہی ہے، اب پی ٹی آئی کی تیاریاں یا حکومت کی تیاریاں، اب اس میں کس کا پلڑا بھاری رہے گا، یہ ہم کیسے جج کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، حکومت نے جو تیاریاں ہم نے کرنی تھیں وہ تو اب حکومت ہمارے لیے کر رہی ہے۔ لوگوں کو حکومت کی جو منافقت ہے، جو ہپوکریسی ہے حکومت کی، وہ جو ہم جو شعور رکھتے ہیں لوگ جو پڑھے لکھے ہیں، ہمیں اب نظر آنی چاہیے کہ دفعہ 144 لگا ہوا ہے، اس کے اندر آپ شیخ رشید کی ریلی کے اوپر شیلنگ کر رہے ہیں، آنسو گیس پھینک رہے ہیں، ایک 4 دن کا ایک نومولود بچہ آپ نے شہید کر دیا ہے۔ انفارچونیٹلی اس پہ سیاست نہیں کھیلنی چاہیے، لیکن وہ ٹیئر گیس سے ہی شہید ہوا ہے۔
آپ نے وہ ٹیئر گیس کر کے ایک جلسہ بند کرانا تھا, اسی دن اسی شہر کے اندر دفاع پاکستان کی جو کاؤنسل ہے اس نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا, اور ایکسکیوز وہ یہ دے رہے ہیں کہ جی انہوں نے اجازت لے کے کیا. ہمیں تو اجازت دیتے ہی نہیں ہے, ہمیں تو یہ ایک بند کمرے کا کنونشن, آپ نے قانون بھی پڑھا ہوگا نا, ہم سب نے تھوڑا سا پڑھا ہوگا, ایک بند کمرے میں یوتھ کنونشن کے اوپر 144 اپلائی نہیں ہوتی. وہ اپلائی ہوتی ہے جب آپ پبلکلی گیدر ہوتے ہیں, اس پہ آ کے چھاپے مارے ہیں. لیکن دوسری سائڈ پہ وہ لوگ جو دفاع پاکستان کاؤنسل ہیں تو ابھی بھی پکڑ سکتے ہیں, ویسے کھڑے ہوئے ہیں یہاں پر, ہم بھی 5 سے زیادہ کھڑے ہوئے ہیں, یہاں پر بھی اٹیک ہو, یہاں پر بھی اٹیک ہو سکتا ہے. اصل میں لوگوں کو پلیز خدا را اب یہ سمجھ جانا چاہیے پارٹی افیلیشن سے بالاتر ہو کے, کہ یہ ان لوگوں پہ کبھی ہاتھ نہیں ڈالیں گے جو ان کی دکھتی رگ ہے نا, کرپشن, ان کا پیسہ ان کی دکھتی رگ ہے, اس پہ جو ہاتھ نہیں ڈالیں گے ان کے لیے کوئی دفعہ 144 نہیں ہے, ان کے لیے کوئی جیلیں نہیں ہیں, کوئی قانون نہیں, کچھ نہیں ہے, وہ جو مرضی کریں یہاں پہ. لیکن جو ان کی کرپشن کے بارے میں بات کرے گا نا, اس کے لیے پھر دفعہ 144 بھی ہوگی, اس کے لیے جیلیں بھی ہوں گی, اس کے لیے یہ جو سماویہ کھڑی ہیں یہاں پہ, پیڈ ایڈورٹیزمنٹس چل رہی ہیں ٹی وی کے اوپر, آپ کو پتا نا, بائی دا وے پیڈ ایڈورٹیزمنٹس ٹیکس کے پیسے سے پے ہوتی ہیں, یہ اپنی جیب سے نہیں کرتے, جس میں دے آر شوئنگ ہر to be literally a terrorist. اور اس کے اندر ایک سٹوری گھڑی گئی ہے پوری. اب اگر ان کے ہاتھ میں پتھر تھا, وہ خاتون ہے ایک, آپ دیکھ رہے ہیں نا ان کو, جب میل پولیس والے وہاں پہ ساروں کو گردنوں سے پکڑ پکڑ کے اندر کر رہے ہیں, شی واز مین ہینڈلڈ بائی دا مین جو میل پولیس آفیسرز ہیں. میں نے ان کے بارے میں رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا تھا, ویسے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ پولیس والوں نے ان کو نہیں پکڑا تھا, انہوں نے پولیس والوں پہ اٹیک کیا تھا. آدمی ہیں انہوں نے کہا کہ انہوں نے اٹیک کیا تھا پولیس والے. نہیں یہ ان کو دیکھیں اٹیک کر سکتی ہیں, یہ کیا یہ اپنا دماغی توازن کھو چکی ہیں کہ وہ جو ڈشکرے پولیس والے وہاں کھڑے ہوئے تھے وہ یہ ان پہ اٹیک کریں گی؟ تو دا پوائنٹ از عوام کو دیکھیں, ریکویسٹ میں آپ کے چینل سے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را پارٹی افیلیشنز سوڈو لاجک سے بالاتر ہو کے اللہ نے جو ایک نواز شریف کو نا ایکسپوز کر دیا آپ کے سامنے, جو آپ تیاریوں کی بات کر رہے تھے, ان کے یہ بلنڈرز اور مسٹیکس اللہ تعالیٰ شاید قوم کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ اصلیت ہے ان کی, ان کی مینیپولیشن جو پیڈ ایڈورٹیزمنٹس کر کے بلیک کو وائٹ اور وائٹ کو بلیک کر کے دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان میں مت آئیں. اگر یہ اتنی آبویس بات ہوتی کہ شی از اے ٹیررسٹ, تو یہ اتنی پیڈ ایڈورٹیزمنٹ جو کروڑوں کی ہر چینل پہ چلنے کو ضرورت پڑتی ہے چلانے کی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بے عثمان صاحب, آپ سے ایک تو میں وہ شیخ رشید صاحب والا بھی ضرور پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ کل جو کچھ انہوں نے ایک فلم چلائی اس کے پیچھے آپ کا ہاتھ تھا اور آپ ہی وہ سارا کچھ کروا رہے تھے. اچھا لیکن اس سے پہلے ذرا خواجہ آصف صاحب کے بارے میں مجھے بتائیے. سوشل میڈیا پہ خاص طور پر آج یہ چلتا رہا کہ جناب بھاگ گئے ہیں, ڈر گئے ہیں. انہوں نے پھر وضاحت کی فوراً کہ میں شادی کا فنکشن اٹینڈ کرنے کے لیے گیا ہوں, واپس آ جاؤں گا. اب ظاہر ہے وہ ایک کیس بھی لگا ہوا ہے جس میں آپ کا اور ان کا دھاندلی کا معاملہ ہے, وہ کیس کہاں تھا کیا اور آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے خواجہ آصف صاحب کے بارے میں؟ دیکھیے میں تو پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ پوری قوم نے دیکھا کہ گبر سنگھ اور مولا جٹ کے کردار اپنانے والا یہ خواجہ آصف دم دبا کے بھاگیا پاکستان سے. اور میں تو پہلے خواجہ آصف کو یہ کہنا چاہوں گا, جو دلیری ہے نا یہ کسی کا کردار اپنانے سے نہیں آتی ہے, دلیری آتی ہے اخلاقی قوت سے, دلیری آتی ہے سچ بولنے سے. اور اگر خواجہ آصف میں کبھی بھی اخلاقی قوت ہوتی تو وہ جو ایل او سی پہ فائرنگ ہو رہی تھی اور جتنی بدترین شیلنگ ہو رہی تھی ہندوستان کی طرف سے, خواجہ آصف سٹیٹمنٹ دیتے, مذمت کرتے, لیکن خواجہ آصف نے پریفر کیا کہ پاکستان کا وزیر دفاع ہونے کی بجائے انہوں نے وزیر اعظم نواز شریف کی کرپشن کا دفاع کرنا جو ہے نا اس کو پریفر کیا. اور اگر وہ سچ بولتے تو کم از کم وہ پاکستانی قوم اور سیالکوٹ کی عوام سے بھی سچ بولتے کہ میں دھاندلی کر کے پارلیمنٹ میں پہنچا اور پھر مجھے دفاع کا قلم دان سونپا گیا. اور اگر وہ آئیں گے انہیں آنا ہوگا, کیس کا انہیں سامنا کرنا ہوگا. اکبر کو پاکستان تحریک انصاف نون لیگ کی یہ چوتھی وکٹ گرا کے رہے گی. میں قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خواجہ آصف کا جو حلقہ ہے پورے پاکستان میں یہ واحد حلقہ ہے جہاں آر او پکڑا گیا ہے. تمام پارٹیز کہہ رہی تھیں, ہان صاحب بھی کہہ رہے تھے یہ آر او الیکشن ہے, اور ہمیں کہا جاتا تھا جی جوڈیشل کمیشن میں ہم لوگ یہ بات جو ہے پروف نہیں کر سکے کہ کہیں کوئی آر او پکڑا گیا ہو. این اے 110 میں خود الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو انکوائری رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے, اس میں انہوں نے باقاعدہ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار سے کہا ہے کہ خواجہ یہ جو خواجہ آصف والے حلقے میں آر او کے خلاف مقدمہ چلایا جائے. چلیں بالکل ٹھیک ہے, مزید کچھ باتیں کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میرے ساتھ موجود ہے, فیصل صاحب بھی ہیں, مزید ہم بات چیت
बातचीत करते हैं। एक ज़रा मैं मुख्तसर ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो मैं ज़रूर तैयारियों के बारे में जानना चाहूँगा और आपको कुछ मनाज़िर में दिखाऊँगा कि इस वक्त बनीगाला के बाहर माहौल क्या है। रज़ाइयाँ ओढ़कर, कंबल ओढ़कर लोग दरियाँ बिछाकर लेटे हुए हैं जो दूर दराज से आए हुए हैं। हम यहाँ से बराह रास्त प्रोग्राम, लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं और रात के इस पहर में भी यहाँ पर लोग जाग भी रहे हैं, कुछ लोग सो रहे हैं, किन हालात में हैं। और जाहिर है टेम्परेचर भी चेंज हो गया है, इस्लामाबाद में सर्दी भी हो रही है, तो ये सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। और साथ ही साथ शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। एक मुख्तसर ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। बनीगाला से बराह रास्त हम इस वक्त प्रोग्राम कर रहे हैं आपके लिए और पीटीआई की लीडरशिप मेरे साथ मौजूद है, पीटीआई के कारकुनान मौजूद हैं और रात के इस पहर में भी यहाँ दिन का समय है। फैसल जावेद साहब, मुझे ज़रा ये बताइएगा कि ये क्या कारकुनों को आपने बुलाया है आप लोगों ने कि आ जाएँ मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ सूबों से, और अभी से आकर बैठ जाएँ? लोग तो अपने कंबल, लिहाफ, दरियाँ, सब सामान लेकर यहाँ कर आकर बैठे हुए हैं। यहाँ पर इंतज़ामिया के भी लोग खड़े हैं कि ये बंदोबस्त कर रहे हैं और लोग खुद आ रहे हैं। लोग अब इस चीज़ पे मुत्तफिक हैं, समझते हैं कि पाकिस्तान ने अगर आगे जाना है तो करप्शन का खात्मा ज़रूरी है। और इस इमरान खान की कॉल पे लोग लाखों की तादाद में पहुंच रहे हैं। अभी तो तैयारियों से गवर्नमेंट पैनिक कर गई है, अभी तो ट्रेलर चला है असल मूवी तो ये तैयारियां, ये सामान, ये कंबल और ये लिहाफ, ये सब साथ जाएंगे वहाँ पर जहाँ पर आपने धरना देना है, यहाँ पर बैठना है, ये क्या होगा? कितने दिन का आपका इंतज़ाम हो रहा है? पता नहीं, हमारी आते तो बिगड़ी हुई हैं। हम आते एक दो दिन के लिए, 126 दिन लगाते हैं, यू नेवर नो। 200 दिन की तैयारी तो हमने की हुई है, लेकिन ये इस बार इतना लंबा नहीं जाएगा। इस बार तो 2 नवंबर को ही गो हो जाएगा, 2 को गो। सही है। अच्छा हमजा साहब, अगर आने ना दिया गया, जैसा कि कल हमने देखा, मैंने शायद पहले भी सवाल किया फैसल साहब से अभी, कि अगर कल हुकूमत कामयाब रही एक तरह से, उसने आने नहीं दिया कारकुनों को, जलसा नहीं होने दिया, इमरान साहब को, खान साहब को निकलने नहीं दिया, साउंड सिस्टम लगने नहीं दिया, तो अगर हुकूमत इस तरह से स्ट्रेटेजी बना लेती है तो क्या करेगी पीटीआई? देखें, अगर हुकूमत, पहली बात तो ये है कि लॉकडाउन का आप कॉन्सेप्ट समझ लें, जो मेरे ख्याल है कि लोग थोड़ा मिस इंटरप्रेट कर गए हैं। लॉकडाउन का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप डंडे सोटों से लॉकडाउन कराएंगे, आप खुदा ना खास्ता कोई क्लाशन कोफे लेके जाएंगे और लॉकडाउन कराएंगे। लॉकडाउन का मतलब ये है कि जब एक जम्मे गफीर एक शहर में इकट्ठा हो जाता है तो वो शहर खुद ब खुद लॉकडाउन हो जाता है। जैसे सबसे बड़ी एग्जांपल हमारे सामने है आइसलैंड की। आइसलैंड का जो कैपिटल था, जहाँ वहाँ पे भी एग्जैक्टली यही हुआ कि उनका वजीर आजम की फैमिली जो थी वो पनामा लीक्स में नाम आ गया। पूरे मुल्क से आइसलैंडिक सिटीजन्स जो थे वो उनके कैपिटल में डिसेंड किए, कैपिटल बंद हो गया। उन्होंने कहा जी हम बैठे हैं, ये तो तुम्हारा नाम आया, अब तुम जाओ या सफाई पेश करो। एग्जैक्टली यही सिनेरियो था। और आइसलैंड, जिनको नहीं पता वो प्लीज़ गूगल करें इसको, कि जमहूरी रवायात में हमारे से वो बहुत आगे है, डेवलपमेंट में हमारे से बहुत आगे, अमनोवान में, एजुकेशन में बहुत आगे। तो या तो आप कहेंगे वो भी गलत कर रहे थे, ठीक है, हम कहेंगे चलें भी हम भी गलत हैं। तो अगर हुकूमत इस टोटली कॉन्स्टिट्यूशनल पीसफुल प्रोटेस्ट को रोकती है ना, तो देखें फिर लोगों को फैसला करना चाहिए कि देखें हमने तो आना है। ये सवाल पैदा ही नहीं होता कि हम नहीं आएंगे। हम कंटेनर्स तोड़ेंगे, हटाएंगे हम कंटेनर्स, जब तक इमरान खान साहब ने क्या कहा था कल परसों, जेल में डाल देंगे। वो कहते हैं कभी ना कभी तो बाहर निकालेंगे ही ना, कहते मैं फिर एहतजाज करूँगा। द पॉइंट इज, आप अभी 2 नवंबर को रोक रहे हैं ना, कितना रोकेंगे यार? हम घरों में नहीं बैठेंगे क्या? 2 साल रोकते रहेंगे क्या? आपने अपना सारा बाकी टेन्योर इसी काम पे लगा देना है, उससे कितना ही को बेहतर है। कि जैसे खान साहब ने जब उन पे ऑफशोर कंपनी का इल्जाम लगा था 1986 की, खान साहब असेंबली आए, कुछ 4-5 पेपर लाए अपने साथ, उन्होंने कहा यार ये मेरा पैसा था, ये मैंने ऑफशोर कंपनी में डाला, ठीक है, ये मैंने अपार्टमेंट बेचा था और ये मैं पाकिस्तान ले आया। कितने मिनट लगे? 5 मिनट लगे होंगे। यही काम अगर नवाज शरीफ साहब कर दें, ये हम सब घर चले जाएंगे। अब मैं जरा आपकी पार्टी के कुछ दहशतगर्दों से बात करना चाहूंगा जो आपके दोनों जानिब खड़े हैं, राइट भी और लेफ्ट भी। समाविया, आप पर दहशतगर्दी की दफात के तहत अब मुकदमा दर्ज हो चुका है और आपका इश्तहार चल रहा है जो कि आमतौर पर टेररिस्टों का या वांटेड लोगों का चला करता है, तो क्या फीलिंग्स हैं आपकी? आई एम ऑनर्ड, ऑनेस्टली, खान साहब के लिए अगर ये चीज़ मुझे मिल रही है तो मेरे लिए बहुत बड़ा ऑनर है ये। लेकिन एक बात ज़रूर मैंने कहनी है कि ये जो इल्ज़ाम इन लोगों ने लगाया है, इसको इंशाल्लाह मैं ज़रूर कोर्ट में इसको मैं डिफेंड करूँगी और इंशाल्लाह ताला
میں وہ تمام کلپنگز جو موجود ہیں جو ریالٹی ہے ٹھیک ہے جو ان لوگوں نے یہ فیک بنائے وہ ہم نہیں دکھائیں گے ہم وہ اصل کلپس دکھائیں گے جو کہ ہماری میڈیا ٹیم کے پاس بھی ہیں ہماری سوشل میڈیا رانا ثناءاللہ صاحب سے بھی میں ذکر بھی کر رہا تھا کہ میں نے آپ کے بارے میں اسپیشلی جب سوال کیا ان سے اپنے پروگرام میں تو انہوں نے کہا کہ آپ نے لیڈی پولیس اہلکار جو تھی ان پر آپ نے اٹیک کیا تھا ظاہر ہے اس کی وجہ سے وہ ایکچولی رانا ثناءاللہ صاحب کا تو یہ مسئلہ ہے نا کہ ان کو ہر چیز پی ٹی آئی میں نقص نظر آتا ہے اپنے گرے میں وہ جھانکتے نہیں ہیں جتنے لوگوں کو انہوں نے قتل کروایا مروایا ٹھیک ہے جو کچھ انہوں نے کیا وہ دہشت گردی نہیں ہے فیصلہ باد میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ دہشت گردی نہیں ہے سماویہ طاہر اگر کچھ کر رہی ہے تو وہ ان کو دہشت گردی لگ رہی ہے جبکہ سماویہ طاہر نے ایسا کوئی کام نہیں کیا سماویہ طاہر نے جو کیا وہ اپنے سیلف ڈیفنس میں کیا صحیح ہے اچھا عثمان ڈار صاحب مجھے اب ایک منٹ ذرا یہ بتا دیں کہ شیخ رشید صاحب کو آپ کس طرح سے کل اچانک سے لے کر نمودار ہو گئے ان کے پیچھے جو کہا جا رہا ہے کہ جو برین تھا جو لوگ ان کو جو شیخ رشید صاحب کو لے کر وہاں پر آئے جنہوں نے وہ کیا تو وہ سب ذرا میں آپ سے جاننا چاہوں گا لیکن مجھے ایک بریک کے لیے ایک مختصر بریک لے لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اب میرے ساتھ موجود ہیں شاہ محمود قریشی صاحب اب ہم ذرا جو آج کے حوالے سے 2 تاریخ کے حوالے سے جو آج کی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں تمام چیزیں اب ہم ذرا کچھ سوالات قریشی صاحب کے سامنے رکھتے ہیں سر بہت شکریہ آپ کا سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا یہ جو پرویز رشید صاحب کا استعفیٰ آیا ہے اس پر کیا کامنٹ کریں گے دیکھیے یہ تو ایک انہیں قربانی کا بکرا بنایا گیا ہے سب جانتے ہیں انہوں نے از خود تو نہیں کیا انہوں نے تو کسی کے کہنے پہ کیا ہے اور ایک چیز ثابت ہو گئی حکومت نے آج ان کو سبکدوش کیا ہے ان کو سیک کیا ہے تو در حقیقت حکومت نے اعتراف کر لیا ہے کہ یہ سٹوری انہوں نے خود فیڈ کی تھی پلانٹڈ سٹوری تھی یہ تو آج اس پر کوئی دو آرا نہیں ہے تقریباً 20 دن حکومت نے لیتو لال سے کام لیا ایک ڈھال کے طور پر انہیں بچانے کی کوشش کی لیکن ایسا نہ ہو سکا اور جب ان کے سامنے حقائق رکھے گئے تو ان حقائق کو دیکھ کر بادل نخواستہ انہیں وہ مطالبہ ماننا پڑا کہ جو ذمہ داران ہیں انہیں بے نقاب کیا جائے میں سمجھتا ہوں کہ آج پہلا پردہ اٹھا ہے لیکن پردے کے پیچھے اور کون کون ہے وہ اب بات اس کا مطالبہ ہے اور عمران خان صاحب نے آج شام کو مطالبہ کیا تھا اس کے بعد یہ سبکدوش کیے گئے اور ابھی خبر آئی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا ہے کہ مصنوعی قربانی سے بات نہیں بنے گی اور وہ تو آگے بڑھ گئے اور انہوں نے جو سینیٹر فرحت اللہ بابر ہیں انہوں نے وزیر داخلہ کے مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے تو معاملات تو بگڑ رہے ہیں یہ مصنوعی قربانی ہے تو اصل قربانی کیا ہوگی پھر اس سناریو میں کر دیں اصل قربانی اس کی ہوگی جس کی ایما پر جن کے اشارے پر پرویز رشید صاحب نے یا ان کے ساتھیوں نے یہ خبر لگوائی اچھا سر آپ کو اب سول ملٹری تعلقات کس نہج پر کھڑے نظر آ رہے ہیں اس وقت دیکھیے تعلقات کی نوعیت تو کھل گئی تعلقات کی نوعیت کی کلائی تو کھل گئی کہ ایک آپ کا قومی ادارہ نیشنل سیکیورٹی انسٹیٹیوشن ان کی ایک کور کمانڈرز کا اجلاس ہوتا ہے اور اس میں وہ اپنی تشویش کا ذکر کرتے ہیں کہ وی آر کنسرنڈ آرمی چیف ملتے ہیں پرائم منسٹر سے اور کہتے ہیں کہ ہم کنسرنڈ ہیں اور یہ ایک انسٹیٹیوشنل بات ہے فرد واحد کی نہیں ہے گو وہ سپہ سالار ہیں لیکن وہ پورے ادارے کی بات کر رہے ہیں کہ ادارے کو تشویش ہے یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے آپ کا پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر ایک میٹنگ ہو رہی ہو اور اتنی محدود لیول کی میٹنگ ہو اتنے ذمہ دار لوگ اس میں تشریف فرما ہو اور وہاں سے یہ خبر نکلے اور پھر نکلے نہیں نکالی جائے نکلی نہیں نکالی جائے خبر جو ہے وہ اڑے نہیں لگوائی جائے تو یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے اب مجھے یہ بتائیے اور اس کے تانے بانے مل جائیں اس سوچ سے جو دنیا میں پاکستان کو
انٹرنیشنل آئسولیشن کی طرف دھکیل رہی ہے جو پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے. میں جانتا ہوں, میں اس ملک کا وزیر خارجہ رہا ہوں, مجھے معلوم ہے یہ کتنا حساس مسئلہ ہے اور یہ کتنا سنگین جو ہے یہ جرم ہے جو کیا گیا ہے. تو بات یہاں ٹھہرے گی نہیں, بات آگے بڑھے گی. اچھا شاہ صاحب, کل جو کچھ ہوا کمیٹی چوک میں وہ اگر ایک جنگ تھی تو آپ کے خیال میں جنگ کل کے دن کون جیتا, حکومت جیتی یا شیخ رشید صاحب جیت گئے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں حکومت تو ہاری. کیوں ہاری؟ حکومت نے ایک لبادہ اوڑا ہے جمہوریت کا. کیا جمہوریت میں اس قسم کے کنٹینر لگائے جاتے ہیں؟ کیا جمہوریت میں اس قسم کی پولیس گردی دیکھنے میں آتی ہے؟ ہمارے کارکنوں کو وہاں گھسیٹا گیا, ہمارے ایم پی اے کو جازی خان کو وہاں سے کمیٹی چوک سے گرفتار کیا گیا. ایک روز پہلے تاج مارکی کے سامنے ہمارا یوتھ کنونشن میں مداخلت کی گئی, پہلے ہال کو سیل کیا گیا, پھر ہماری خواتین پر ہاتھ اٹھایا گیا, پھر ہمارے ورکروں کو, ہمارے وہاں کے عہدیداروں کو گرفتار کیا گیا. اب یہ بتائیے بے نقاب کون ہوا, کون ہارا؟ آج حکومت ایک طرف دعویٰ کرتی ہے کہ, اور میں نے ان کے ذمہ دار وزراء سے یہ سنا ہے, وہ فرما رہے ہیں کہ شہر تو ریل پیل تھی, رونق تھی, کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, یہ چند لوگ ہیں یہ اس قسم کا غل غباڑا کر رہے ہیں. اگر یہ صحیح ہے, اور ہو سکتا ہے حکومت کا تاثر صحیح ہو, تو پھر کنٹینر ہٹا دیجئے. جو آپ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بارڈر کو سیل کیا ہے اس کی ضرورت کیا ہے؟ آج سندھ اور پنجاب بارڈر کو سیل کیا جا رہا ہے اس کی ضرورت کیا ہے؟ آج جی ٹی روڈ کو جگہ جگہ کنٹینر کھڑے کیے جا رہے ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ لوگ تو ہیں ہی نہیں. تو آپ پی ٹی آئی کو اجتماع کرنے دیں, جب لوگ ہی نہیں آئیں گے تو پرواہ اور غم کس چیز کا ہے؟ صحیح ہے. اچھا شیخ رشید صاحب نے, شاہ صاحب کل مایوسی کا اظہار کیا, انہوں نے کہا کہ عمران خان اگر آج نکل جاتے تو صورتحال مختلف ہوتی. نہیں دیکھیے, شیخ صاحب سے ہماری بات ہوئی تھی اور شیخ صاحب کو ہم نے اعتماد میں بھی لیا تھا. ہماری اپنی حکمت عملی ہے اور ہم نے بیٹھ کر اس کو ڈبیٹ کیا. ہمیں شیخ صاحب کی ہم جرات کو سلام بھی کرتے ہیں, ہم انہیں خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں, اور جس جرات کا انہیں مظاہرہ کیا ہے ہم اس کا اعتراف بھی کرتے ہیں. لیکن ہم نے بیٹھ کر اس کے پروز اینڈ کونس کو ڈسکس کیا اور ہم اس نتیجے پہ آئے کہ شیخ صاحب کا اور ہمارا جو مشترکہ مقصد ہے, اس کا مشترکہ مقصد کے حصول کے لیے ہمیں 2 نومبر, ہماری نظر 2 نومبر پہ ہونی چاہیے. اصل کال 2 نومبر کی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ کل عمران خان کا وہاں جانا 2 نومبر کی کال کو متاثر کر سکتا تھا اور نقصان ہو سکتا تھا, تو ہم نے احتیاط برتی. شاہ صاحب اگر ایسا ہی ہوا 2 تاریخ کو بھی, ایسے کنٹینرز لگا دیے گئے, بارڈر سیل کر دیے گئے, دوسرے صوبوں سے لوگوں کو نہ آنے دیا گیا, شہر کے اندر کسی کو داخل نہ ہونے دیا گیا, تو پھر کیا کریں گے؟ کل والی صورتحال ہو گئی, جیسے کل شیخ رشید جلسہ نہیں کر سکے, آپ لوگ نہیں نکل سکے, اگر ایسا ہوا تو کیا ہوگا؟ تو پھر 2 کو آپ سن لیجیے گا کیا ہوگا. پھر 2 کی شام ایک نیا پیغام ہوگا, کوئی نئی تاریخ ہوگی, نیا پیغام ہوگا, انتظار کیجیے. صحیح ہے, مطلب یہ آپ کا 100% پلان نہیں ہے کہ آپ کو ہر صورت میں نکلنا ہے, نہ نکلنے دیا گیا تو پھر کوئی نیا پلان. ہر صورت میں 2 تاریخ کو ہم نے اکٹھا ہونا ہے, ہم کارکنوں کو دعوت دے رہے ہیں, اور صرف تحریک انصاف کے کارکنوں کو دعوت نہیں دے رہے, یہ لڑائی تحریک انصاف کی نہیں ہے, یہ پاکستان کی لڑائی ہے. یہ کرپشن سے جو معاشرہ تنگ ہے, وہ جو شہری تنگ ہے, جو لوٹ مار سے تنگ ہے, جو اس کرپٹ نظام سے تنگ ہے, یہ اس کی لڑائی ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی کا ووٹر ہے یا نہیں ہے, 2018 میں وہ بلے پہ مہر لگاتا ہے یا نہ لگائے, یہ اس کا جمہوری حق ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ صرف وہ لوگ آئیں جو پی ٹی آئی کے ساتھی ہیں, ہم کہہ رہے ہیں وہ شہری آئے جو کرپشن کو دفن کرنا چاہتا ہے, جو کرپٹ سیاستدان کا, کرپٹ حکمران کا احتساب چاہتا ہے. آخری سوال سر, یہ ایک دباؤ حکومت پر پی ٹی آئی کے اس دھرنے کی وجہ سے ہے, صاف نظر آ رہا ہے, ایک دباؤ وہ اسٹوری کی وجہ سے جس میں آج قربانی بھی دی گئی, جو میں نے آپ سے ابتدا میں بات کی, آپ کو ان دونوں کا کوئی آپس میں کوئی لنک نظر آتا ہے؟ دیکھیے لنک تو بڑا واضح ہے, اور وہ لنک واضح اس لیے ہے کہ وہ بھی حقائق تک پہنچنے میں دیواریں کھڑی کی جا رہی ہیں, رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں, اور یہ بھی حقیقت کو بے نقاب کرنے میں 20 دن لگ گئے,
اور ابھی بھی پوری حقیقت افشار نہیں ہوئی، تو ان میں ایک لنکیج تو ہے۔ ایک تاثر یہ لیا گیا ہے اس مستعفی ہونے سے پرویز رشید صاحب کے کہ سول ملٹری تعلقات میں کچھ بہتری آئی ہوگی، کیونکہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ شاید ہو سکتا ہے ڈیمانڈ کیا گیا ہو کہ پرویز رشید صاحب گلٹی ہیں، ان کا استعفیٰ ہو، تو اگر ایسا ہوا سر تو پھر تو پی ٹی آئی کو نقصان ہونے کا اندیشہ۔ دیکھیے، قوم اس سے مطمئن نہیں ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اور عام پاکستان کا شہری پرویز رشید صاحب کی استعفیٰ تو خیر نہیں ہے، سبکدوشی سے مطمئن نہیں ہوگا، بات تہ تک جائے گی، اور جو اصلی جو چہرہ ہے اور جو اصل قوت ہے اس ساری سٹوری کے پیچھے، اس کو بے نقاب کرنا ہوگا۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ احمد قریشی صاحب۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی باتیں سنی۔ ایک مختصر بریک لے رہا ہوں پروگرام میں، بریک کے بعد واپس آپ کو ملتا ہے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کی آپ باتیں سن رہے تھے بریک پر جانے سے پہلے، انہوں نے جب ان سے میں نے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ 2 تاریخ کو اگر ہمیں روکا گیا تو پھر ہم بتائیں گے کہ 2 تاریخ کو ہم کیا کریں گے۔ ظاہر ہے کسی حد تک تو پی ٹی آئی نے اپنے کارڈز اپنے سینے سے لگا کے رکھے ہوئے ہیں اور اپنا لاک ڈاؤن پلان جو ہے وہ پوری طرح سے ابھی دے نہیں رہے۔ اس سے پہلے آپ نے بڑی ہی افسوسناک بریکنگ نیوز سنی، خبر آپ کو ہم نے بتائی کہ یہ دھرنے کو روکنے کے لیے جو کنٹینرز لگا کر راستے بند کیے گئے ہیں اور خیبر پختونخوا کی طرف سے آنے والی جو موٹر وے ہے پنڈی کی طرف وہ بند ہے چونکہ، تو اس راستے کے بند ہونے کی وجہ سے ایک کانوائے جو گزر رہا تھا جس میں لیفٹیننٹ کرنل صاحب شاہد صاحب تھے، وہ جب اترے راستہ تلاش کرنے کے لیے تو ایک حادثہ ان کے ساتھ پیش آیا، وہ کھائی میں گر گئے اور وہ شہید ہو گئے ہیں۔ یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ جس پر جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں اور ہم جب یہ خبر سن رہے تھے تو بڑے افسردہ ہیں۔ عثمان ڈار صاحب، میں بریک پر جانے سے پہلے لنک تو کچھ اور دے کر گیا تھا، لیکن اب یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ہم نے دیکھا کہ کل ایک بچے کی شہادت ہو گئی جو 3 دن کا تھا، وہ بچہ جاں بحق ہو گیا۔ اس سے پہلے جو کوئٹہ میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا تھا کہ ان لوگوں کو یہاں پر اس لیے روک کے رکھا گیا تھا کہ شاید ان کو دھرنے میں بھیجنا تھا، تو یہ تو، اور پھر ابھی ہمارے ایک جو لیفٹیننٹ کرنل صاحب ہیں ان کی شہادت ہوئی، تو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں یہ سارے افسوسناک واقعات؟ دیکھیں، پہلے تو میں کرنل شاہد شہید کی جو پرزور مذمت کرتا ہوں، حکومت نے جو جس اقدام کی وجہ سے وہ شہید ہوئے ہیں، اور میں یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پوری کی پوری حکومت ہے یہ اس ٹائم پناما کی کرپشن چھپانے پہ لگی ہوئی ہے، اور جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ کوئٹہ والا واقعہ ہوتا ہے، اور کل جو ان کو شرم آنی چاہیے، راولپنڈی میں جو 4 دن کی بچی جو ہے وہ بھی شہید ہوئی ہے ان کی ایک بری طرح کی شیلنگ کی وجہ سے، اور اس حکومت پہ ایف آئی آر نہیں، ان پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ یہ قوم کے غدار ہیں اور پوری قوم جان چکی ہے کس قانون کے تحت، ہم بھی آج ابھی رات کے 12 بجنے والے ہیں اور ہمیں انہوں نے یہاں نظر بند کیا ہوا ہے، نیچے جاتے ہیں آگے سے پولیس والے ہمیں ٹکر جاتے ہیں، پر امن طریقے سے ہم آنا جانا چاہتے ہیں، ہمارے اوپر لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، اگر آگے سے ہمارے ورکر ریئیکٹ کرتے ہیں، پتھر مارتے تو کہتے ہیں ہم اٹیک کر رہے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، اگلے دن انہوں نے ہمارے جو یوتھ کے کنونشن پہ اٹیک کر دیا، لاٹھی چارج کیا، دفعہ 144 کی آڑ میں حکومت چھپی ہوئی ہے، پورے ملک میں آپ سننے میں آ رہا ہے کہ پورے پنجاب میں انہوں نے دفعہ 144 لگا دیا۔ میں حکومت کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ سڑکوں کی اور ادھر گلی محلوں کی ناکہ بندی تو کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو جنون اور جوش ہے اور پاکستان کے عوام کے دلوں میں عمران خان کے لیے جو محبت ہے، یہ اس کی ناکہ بندی نہیں کر سکتے۔ 2 نومبر کے لاک ڈاؤن میں پورے پاکستان سے پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پہنچیں گے، ہر پاکستانی پہنچے گا، اور 10 لاکھ+ لوگ اسلام آباد میں موجود ہیں۔ ساتھ یہ لوگ کھڑے ہیں جو جن کے بارے میں بھی کہہ رہے تھے کہ یہ جاتے ہیں، شیلنگ ہوتی ہے، پھر وہاں سے یہ لاٹھیاں بھی کھاتے ہیں، آنسو گیس کے شیل بھی برداشت کر رہے ہیں، تو یہ پی ٹی آئی کے کچھ کارکنان بھی میرے ساتھ ہیں۔ فاروق حبیب صاحب، ذرا مجھے بتائیں یہ چل کیا رہا ہے یہاں پر، ہر تھوڑی دیر کے بعد یہاں پر کوئی جھڑپ ہو جاتی ہے، آوازیں آنے لگتی ہیں، لاٹھی چارج ہوتا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت اس وقت جو ہے، آپ کا گلا بھی آنسو گیس کی لپیٹ میں ہے۔ بالکل آنسو گیس کی لپیٹ میں ہے، کھانا تو ہمیں کھانے کو مل نہیں رہا، لیکن آنسو گیس حکومت کی طرف سے وافر مقدار میں ہمیں مل رہی ہے کھانے کے لیے۔ توقع کر رہے ہیں کہ حکومت آپ کو کھانا بھی بھجوائے اب یہاں پر؟ حکومت ہمیں کھانا نہ بھجوائے، کیونکہ ہمیں ان سے تو، یزیدوں سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے،
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کیوں اتنے خوف زدہ ہیں, کیوں ہمارے کارکنان سے, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ ان کی کرپشن پکڑی گئی ہے اور پوری کی پوری حکومت جو ہے وہ بادشاہ سلامت کو بچانے پہ لگی ہوئی ہے. اور ہمیں دہشت گرد کہتے ہیں, دہشت گرد تو نواز شریف صاحب آپ ہیں جنہوں نے صوبوں کو, پاکستان کی فیڈریشن کو خطرے میں ڈال دیا. ایک صوبے کو کنٹینر لگا کر جس کا اسلام آباد سے, پنجاب سے, پاکستان سے رابطہ منقطع کر دیا. ابھی شہادتیں ہوئیں ہمارے آرمی کے لوگوں کی, ہمارے کرنلز کے, لیفٹیننٹ کرنل کی ہوگی شہادت ان کے ساتھ, میجر صاحب جو ہیں وہ بھی شدید زخمی ہیں, میجر صاحب کی. اور کل چار سال کی بچی, کس نے کہا تھا ٹیئر گیس کریں, کس نے کہا تھا کنٹینرز لگائیں. اسلام آباد تو ان لوگوں نے زور زبردستی لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے. ہم تو عوامی طاقت کی بات کرتے ہیں. لندن کے اندر 10 لاکھ لوگ نکلے تھے عراق وار کے خلاف, پورا لندن بند ہو گیا تھا. اسی طرح اسلام آباد میں پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں نواز شریف کی کرپشن کے خلاف. اگر اپنا کھانا مانگنا, پولیس سے کھانا مانگنا, ان سے واپس چھڑوانا یہ دہشت گردی ہے, تو یہ دہشت گردی تو پھر ہم کریں گے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بھر سے لوگ آ رہے ہیں تو وہ پھر کیا کر رہے ہیں؟ عثمان صاحب ذرا میں ان لوگوں سے یہ جذبہ دیکھیں. اچھا جی, یہ روڈ سائڈ پہ ماشاء اللہ جاگے ہوئے ہیں, اپنے کپتان کی یہ جو ہے نا سیکیورٹی پہ ہیں اور ہما وقت یہ تیار ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا جذبہ یہاں ہی دیکھ کے نظر آ رہا ہے. یہ کس طرح آپ ان سے پوچھ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو آپ کو یہاں منظر نظر آ رہا ہے کہ یہ سڑک کنارے دری بچھا کر سردی میں, یہاں اسلام آباد کا ٹیمپریچر چینج ہو گیا ہے, سردی ہو گئی ہے, اور یہ لحاف لے کر یہاں پر لیٹے ہیں اور یہ چند لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں. اگر آپ یہاں سے موو کرنا شروع کریں پیچھے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ 1 کلومیٹر طویل لائن ہے جو دونوں روڈ کے دونوں سائڈس پر لوگ اسی طرح سے لیٹے ہوئے ہیں, اور کچھ خیمے بھی لگے ہوئے ہیں. خیمے زیادہ نہیں ہیں, کھلے آسمان کے تلے یہاں پر پڑے ہوئے ہیں. تو آپ مجھے ذرا بتائیں بھائی, آپ آئے کہاں سے ہیں اور یہ آپ کو کسی نے بلایا نہیں ہے ابھی؟ آپ کو تو 2 تاریخ کو بلایا تھا, ابھی آ کے کیوں پڑ گئے ہیں یہاں؟ میں خانے وال سے آیا ہوں اور ہم نے پلان کیا ہے مینٹلی طور پہ, ہم 160 ڈیز کی تیاری کر کے آئے ہیں. تو یہ ہمارے پیٹرولنگ بسترے ہیں جدھر خان صاحب ہوں گے ہم جائیں گے. اچھا یہ دھرنا اور یہ آنسو گیس, یہ لاٹھی چارج, یہ تو عام طور پہ جوانوں اور نوجوانوں کا کھیل ہے. آپ اس عمر میں مشکلیں کیوں جھیل رہے ہیں بھائی؟ اس لیے کہ ہم اپنے بچوں مستقبل کے لیے آئے ہیں. اس زمین پر ہم کیوں سوئے ہیں؟ ہمارا بچہ ادھر بیمار ہے. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ہم پشاور سوات سے آئے ہیں. اور ہم خان صاحب جدھر ہے یا جو پاکستان کا لیڈر ہے, یہ بیشتر ہمارے ساتھ ہوئے گا, ہم اس کی پوچھو. آپ اپنے بیمار بچے کو چھوڑ کے یہاں پر آئے ہیں؟ جی, اس لیے کہ یہ لوگوں چھٹکار ہو, ہم کو اچھا پاکستان ملے, نیا پاکستان ملے. صوبہ پختونخوا میں بہت فرق آیا ہے, ادھر رشوت نہیں, ادھر نہ پٹواری رشوت دے سکتے. ادھر ہم اس عمر میں جھوٹ نہیں بولتے, ہم نے خود کیا ہے. ہم اس سے پاکستان پر رحم نواز شریف سے ہم سوال کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو مطالبہ مان لو اور بس ہم ادھر پڑھے. کیا مطالبہ آپ کا؟ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جتنا پیسہ ہے 2% ہے, 98% غریب تر غریب جا رہا ہے, یہ کیوں؟ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ جی میں پشاور سے, 3-4 دن ہو گئے ہم یہاں پہ, مطلب وارم اپ میچ کے لیے آئے ہیں 2 تاریخ کے لیے. ہم وارم اپ میچ کے لیے ابھی وارم اپ میچ کرتے, 4-5 دفعہ کیا ہم نے گلو پٹوں کے ساتھ, لیکن ہم یہ جو ٹارگیٹ ہے 2 نومبر ہے. ابھی پشاور سے مجھے بار بار مطلب اپنے دوست جو ہے میسیجز کرتے, ایک سمندر آنے والا ہے انشاءاللہ, وہ 2 تاریخ یہاں پہنچے گا. اور یہ سسٹم انشاءاللہ اسے آگے چلنے والا نہیں ہے. عثمان صاحب, یہ دیکھنے میں ویسے آسان لگ رہا ہے کہ چلیں یہ بستر ہے لیٹے ہوئے, لیکن مشکلات گراؤنڈ پر بہت زیادہ ہوتی ہیں. ظاہر ہے واش روم جانا ہوتا ہے, کوئی فطری ضروریات ہوتی ہیں, کھانا کھانا ہے, یا یہ کیسے کر رہے ہیں سروائیو یہاں پر؟ سینکڑوں لوگ تو ہیں کم از کم یہاں. تمام انتظامات ہم نے کیے ہوئے ہیں, موبائل ٹوائلٹس موجود ہیں, بستر ان کو دیے جا چکے ہیں, کھانا بھی وافر موجود ہے, پانی بھی موجود ہے. اور میں بلکہ آپ کو کہوں گا, آپ کل آئیں, پرسوں آئیں اور دیکھیں یہاں کتنی تیزی سے تعداد بڑھ رہی ہے. اس کے باوجود کہ انہوں نے نیچے ہزاروں کی تعداد میں ایف سی اور اسلام آباد پولیس کے جو ہے نا جوان کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ ورکرز اوپر آ نہ سکیں. اور یہ جو میرے پیچھے بیٹھے ہیں, یہ بنو سے یہاں آئے ہوئے ہیں. آپ وزیرستان سے؟ ہاں میں وزیرستان سے. کل مجھے اریسٹ کیا تھا. اریسٹ کیا تھا آپ؟ 11 گھنٹے تک مجھے اریسٹ کیا, اور وہ بدتمیزی کر رہے تھے میرے خیال میں. روشن پاکستان میں صرف ان کو گالیاں سکھائی ہوئی پولیس کو, اور پھر جو مجھے ماموں نے رہا کیا, وہ پولیس ایس ایچ او میرا ماموں کا دوست تھا, اور صبح میری گاڑی تھی ویل میں لے لیا اور پنڈی میں میں بھاگ کر یہاں پیدل 4 گھنٹے کا سفر کیا. ان شاء اللہ ہم جائیں گے, ضرور جائیں گے. 3 تاریخ کو میں نواز شریف کو چیلنج کرتا ہوں کہ 3 تاریخ مجھے پکڑ کے دکھاؤ. اسلام آباد پولیس میرے پیچھا
کوششیں کر رہا ہے لیکن مجھے پکڑ نہیں سکتا. اور ایک دوسری بات یہ ہے کہ آج جو پرویز رشید ہیں اس نے تو استعفیٰ دے دیا, اور آج میں نواز شریف سے یہ سوال کرتا اگر وہ ٹی وی دے سکتے ہیں کیونکہ وہ تو لندن میں بیٹھا ہو یا کسی فارم ہاؤس میں بیٹھا ہو تو سارا عیاشیاں کر رہا ہے, لیکن اس سے میرا یہ سوال ہے کہ میں اس بندے کا نام بتا دے جو خان صاحب کا چپل کا سائز لے رہا تھا اور پی ٹی آئی کے جلسوں کے جو کرچے گنوا رہے تھے وہ تو انہوں نے استعفیٰ نیا بند ہے جلد دلاؤ. چلے تو آپ یہاں پر آپ لوگ آتے کیسے ہیں, راستے تو بند ہیں سارے, باہر سے لوگ کہاں سے آ رہے ہیں؟ کہاں سے آ رہے ہیں؟ ہم پہاڑوں میں سے آتے ہیں, بیچ میں سے بڑے مشکلات سے آتے ہیں, مشکل راستے ہوتے ہیں, لیکن انشاءاللہ ہمارا جذبہ پختہ ہے, ہمیں اس سے بھی بڑی پہاڑیاں مل جائیں تو ہم انشاءاللہ جائیں گے عمران خان کے. ہم پیچھے جاڑی سے آتے ہیں, ہمارے جو مطلب جو باڈی ہے سارے کے سارے جاڑ میں پھنس چکے تھے اور ہم نے دو گھنٹے لگا کے یہاں پہ. یہ تو جنگل ہے, یہاں پر میں نے سنا گدڑ ودڑ بھی ہے, تو آپ لوگ بڑا رسک لے کے رات کو بھی یہاں سے ایسے ہی آتے ہیں؟ تو ہم پاکستان کے لیے نکلے ہیں نا, اپنے فیوچر کے لیے, اپنے مستقبل کے لیے, اس کے لیے ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور خان صاحب کے ایک اشارے پہ ہم مطلب خان صاحب جو کہے گا ان شاء اللہ ہم کریں گے. اور دو تاریخ کو خیبر پختونخوا اور فاٹس ایک سمندر آنے والا ہے اور انشاءاللہ یہ سسٹم آگے چلنے والا نہیں ہے. خان صاحب یہ مجھے ذرا, اگر آپ آخری منٹ ہے پروگرام کا اور وہ جو لاک ڈاؤن ٹیم ہے آپ اس کا حصہ بھی ہیں, تو یہ لاک ڈاؤن پلان ایگزیکٹلی کیا ہے؟ دیکھیں ہم نے تمام جو ہماری ٹیمیں ہیں ہر سطح پہ ہم نے ذمہ داریاں جو ہیں وہ دے دی ہیں, اور کسی بھی صورت میں اگر سینئر لیڈرشپ اریسٹ یا ہاؤس اریسٹ ہوتی ہے اس صورت میں بھی جو ہے کنٹیجنسی پلانز تیار ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ 2 نومبر کو ایک بڑا منظم قسم کا جو ہے نا ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہاں مارچ کریں گے, اور پورے جیسا میں نے پہلے کہا کہ پورے پاکستان سے لاکھوں کی تعداد میں جو لوگ یہاں آ رہے ہیں 10 لاکھ پلس, ان کے آنے کے بعد اسلام آباد کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بند ہو جائے گی, اور ہمارا پلان بی اور سی تک تیار پڑا ہوا ہے. آپ ابھی بتا نہیں رہے, کیسے بتا سکتے ہیں؟ وہ تو میں میڈیا پہ. بالکل صحیح ہے. چلیں جی, بہت شکریہ عثمان ڈار صاحب آپ کا. میرے ساتھ ناظرین یہ بنی گالا سے براہ راست پروگرام آپ کو کہہ کے لیے پیش کر رہا تھا, اور اس پروگرام میں ہم نے شاہ محمود قریشی صاحب سے بات کی, پی ٹی آئی کی دیگر لیڈرشپ تھی, اور وہ کارکنان جو رات کے اس پہر میں بھی یہاں پر سردی میں سڑک پر دری بچھا کر اور لحاف اوڑھ کر لیٹے ہوئے ہیں اور اسی طرح سے یہ اپنا گزارا کر رہے ہیں, اور ابھی 3-4 دن باقی ہیں ظاہر ہے 2 تاریخ کے آنے میں, اور پھر اس کے بعد یہ دھرنا کب تک چلے گا یہ معلوم نہیں ہے. تو ہم آپ کو یہاں کے براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں کہ اس وقت بنی گالا کے باہر رات کے اس پہر میں ہو کیا رہا ہے, اور کل کا پروگرام بھی ہم آپ کے سامنے لے کر آئیں گے دھرنے تک, اور جب تک دھرنا مکمل نہیں ہو جاتا ہماری ٹیمیں یہاں اسلام آباد میں موجود ہیں, پروگرامز ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے. یہ آج کا پروگرام تھا, اپنا فیڈ بیک مجھے دیجیے گا, مجھے اس پروگرام سے اجازت دیجیے.